अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम और आज हफ़्ता है। अपनी इस वीडियो में मैं आपको जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है मुस्लिम लीग नून के सरबराह जनाब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के बाहर जाने का जो मामला है उस पर जो ताज़ा तरीन सिचुएशन है वो ये है। ऐसा लग रहा है कि कोई भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है नवाज़ शरीफ साहब के बाहर जाने की, कोई भी इदारा लेने के लिए तैयार नहीं है। और एक जैसे पिंग पोंग होती है, बाल्टी एक हाथ से दूसरे हाथ में, बॉल दूसरे हाथ से तीसरे हाथ में, तीसरे से चौथे हाथ में, अभी तक इसी तरह ये बात घूम रही है। नईमुल हक साहब ने ये ट्वीट किया था कि इमरान खान साहब ने, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने कंसेंट दे दी है कि नवाज़ शरीफ साहब को अगर इलाज के लिए बाहर जाने की ज़रूरत है तो उनको जाने दिया जाए, क्योंकि तहरीक इंसाफ सियासत नहीं करती बीमारी पे। और ये अपने ज़राए से पता लगाया इमरान खान साहब ने कि वाक़ईतन नवाज़ शरीफ साहब बीमार हैं और उन्हें उनसे हमदर्दी है। नईमुल हक साहब ने ये ट्वीट कर दिया। उसके बाद फिर एक थोड़ी सी ट्वीट के बाद जो रिएक्शन आया, जिस तरह की बात हुई, क्योंकि लोग ये बातें कर रहे हैं, स्पेकुलेट कर रहे हैं कि ये तो फिर एनआरओ है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कहते हैं कि एनआरओ नहीं है। तो प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि नैब की नवाज़ शरीफ साहब को बाहर जाने की इजाज़त होगी, लेकिन ज़ाहिर है नैब की जो इजाज़त है उसके बगैर वो नहीं जाएंगे। नैब की इजाज़त से ही नवाज़ शरीफ साहब बाहर जाएंगे, जिस पर वज़ारत दाखिला ने नैब को ख़त लिख दिया। जनाब जो एजाज शाह साहब हैं वज़ीर दाखिला, नैब के पास एक तो वज़ीर दाखिला का लेटर आया और दूसरा शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी ये दरख्वास्त आई कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का नाम ECL लिस्ट से निकलवा दिया जाए। नैब ने उसको पूरा एग्जामिन किया। अब नैब को भी सारी सूरत हाल की समझ है। नैब ने जो आज जवाब दिया उससे ये मामला बड़ा गंभीर हो गया। नैब ने ख़त वापस लिखा सरकार को और ये कहा है कि हमारे पास आपने जो दरख्वास्त आई है नवाज़ शरीफ साहब को बाहर भेजने के लिए, उसमें उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स नहीं है साथ लगी हुई। अब जब तक मेडिकल रिपोर्ट्स ना हो साथ, हम किस तरह इसके हवाले से ये फ़ैसला कर सकते हैं कि वो वाकई बीमार हैं और उन्हें जाने दिया जाए या ना जाने दिया जाए। तो मेडिकल रिपोर्ट्स एक तो साथ होनी चाहिए। दूसरा, फिर उन्होंने जो ज़राए हमें ये बता रहे हैं नैब के, वहाँ पर जो फ़ैसला करने वाले लोग हैं उनका ये कहना है कि नैब जो है वो तो सारी जो सूरत हाल को देखने के बाद नैब कोई सिर्फ रिकमेंड कर सकता है। नैब, और क्योंकि ये इख्तियार तो हुकूमत का है, ये इख्तियार तो एग्जेक्टिव का है कि वो निकालें या ना निकालें। और ECL में नाम डालना, नाम निकालना, ये बात दुरुस्त है कि नैब की रिकमेंडेशन बाज़ केसेस में है, लेकिन बहुत सारे ऐसे केसेस मौजूद हैं जिनकी मिसाल दी जा सकती है कि जहाँ पर नैब से पूछा ही नहीं गया। नैब ने बंदे को पकड़ा, बंदे को जेल में डाला, लेकिन एग्जेक्टिव ने उसका नाम ECL से खुद से निकाल दिया। इस हवाले से एक मैं मिसाल आपको दे देता हूँ। हैदराबाद के एक बिजनेसमैन थे गौहरुल्लाह, उनको मैरियट में नैब ने गिरफ़्तार किया और उनका नाम ECL में रिकमेंड किया और ECL में डल गया। अब बुनियादी तौर पर वहाँ पर भी जो कैबिनेट का जो तरीक़ाकार है, कैबिनेट ने एक कमेटी बनाई हुई है, क्योंकि कानून के तहत कैबिनेट की अप्रूवल ज़रूरत है। तो कैबिनेट ने मामला आगे अपनी एक कमेटी को दिया हुआ है कि ECL में से किसका नाम निकालना है, किसका डालना है। उस कमेटी के सरबराह हैं वज़ीर कानून जनाब फ़रोग़ नसीम साहब। अब क्योंकि फ़रोग़ नसीम साहब कराची से हैं, गौहरुल्लाह हैदराबाद से थे, या वो जो भी केस होगा, मैं कोई किसी पे शक नहीं कर रहा, लेकिन गौहरुल्लाह का नाम नैब की इजाज़त के बग़ैर जनाब उस कमेटी ने निकाल दिया ECL से। तो नैब के ज़राए ये कह रहे हैं कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब का जो मामला है, हम तो उसमें रिकमेंड कर सकते हैं, लेकिन ECL में से नाम निकालना डालना ये काम तो एग्जेक्टिव का है, और वो आगे वज़ीर कानून जो हैं, वज़ारत कानून जो है, उसके पास ये सारे इख्तियारात हैं। वो इस कमेटी को वज़ीर कानून हेड कर रहे हैं, वो ही इस मामले में देख सकते हैं। एक और भी कानूनी पेचीदगी जो नैब के ज़राए हमें बता रहे हैं, उनका ये कहना है कि जो नैब के मुकदमात की जब समाअत होगी तो कानून के मुताबिक जो मुल्ज़म है उसका अदालत में होना नहायत ज़रूरी है। मसलन चौधरी शुगर मिल का ये जो रेफरेंस है, इसमें नवाज़ शरीफ साहब की ज़मानत हो गई है, इसमें मरीम साहबा की भी ज़मानत हो गई है।
تو اب اگر اس ریفرنس کی سماعت ہوتی ہے جب، تو وہاں پر تو ان کا نواز شریف صاحب کا ہونا وہاں پر ضروری ہے، اس کے بغیر تو آگے مقدمے کی کارروائی نہیں بڑھ سکتی۔ تو نیب جو کہ جیسا میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں کہا تھا کہ مشروط کوئی اجازت ہو سکتی ہے، اس طرح کھلی بالکل کہ کتنے دنوں کے لیے آپ جا رہے ہیں، یہ یعنی آپ لامحدود مدت کے لیے چلے جائیں، انڈیفینٹ ٹائم کے لیے چلے جائیں، ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اب نیب کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بنیادی طور پر نیب کی جو عدالت ہے وہ عدالت اس بات کی اجازت دے سکتی ہے، کیونکہ نیب قوانین کے مطابق جو ملزم ہے جس وقت مقدمے کی سماعت ہوگی تو وہ ان کا عدالت میں موجود ہونا ملزم کا ضروری ہے۔ اب اگر میاں نواز شریف صاحب چلے جاتے ہیں غیر معینہ مدت کے لیے باہر، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ریفرنسز ہیں، وہ جو کیسز ہیں، پھر وہ ان کی سماعت رک جائے گی، پھر ان کی سماعت نہیں ہوگی۔ پچھلی دفعہ جب نواز شریف صاحب باہر گئے تھے تو بھی ایسا ہی ہو گیا تھا کہ یا مقدمات ختم کر دیے گئے تھے یا باقی جو تھے پھر وہ ٹائم بار ہو گئے تھے اور سارے کا سارا وہ معاملہ اور چلا گیا تھا۔ تو اب جب میڈیکل رپورٹ آئے گی تو اس کی بنیاد پر نیب صرف ریکمینڈ کرے گی، اور وہ بھی میڈیکل رپورٹ کو دیکھتے ہوئے اپنی ایکسپرٹ اوپینین دے گی، لیکن نواز شریف صاحب کا باہر جانے کی اجازت وہ یا تو عدالت دے گی کہ جو ان کے مقدمات ہیں، جو ان کے ریفرنس ہیں، جب ان کی سماعت ہوگی، نواز شریف صاحب وہاں پر نہیں ہیں تو عدالت کیا اس کا طے کرے گی، اور دوسرا ایگزیکٹو کے پاس یہ اختیار ہے، ایگزیکٹو کیوں یہ معاملہ نیب کے کندھوں پہ ڈالنا چاہتی ہے۔ تو جیسے میں نے شروع میں کہا، کوئی بھی شخص اس وقت رسپانسبلٹی لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پرائم منسٹر واضح طور پر یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ کوئی NRO نہیں ہے، میں کسی قسم کا NRO نہیں دوں گا، اور یہ میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یہ میں فیصلہ کر رہا ہوں۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے علاج کے لیے چلے جائیں۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے یہ اس وقت فائل گھوم رہی ہے، اب دیکھنا ہے کون اس کا فیصلہ کرتا ہے، لیکن یہ اس کی تازہ ترین جو میں نے صورتحال آپ کو بتائی ہے۔ دوسرا ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں، مریم نواز صاحبہ جو ہیں ابھی ان کا باہر جانا فوری طور پر میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا وہ ممکن نہیں ہے، اور کیونکہ ان کا جو پاسپورٹ ہے وہ عدالت میں جمع ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑی سی اور ایک ڈیٹیل دے دیتا ہوں کہ یہ انیشیلی یہ طے تھا جب نواز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ مسلم لیگ نون دھرنے میں شریک ہوگی، شہباز شریف صاحب اس کی مخالفت کر رہے تھے۔ نون لیگ کے ایک لیڈر ہیں عباس افریدی ان کا نام ہے، ایک انہوں نے کنٹینر ساتھ لگایا تھا۔ اس وقت مولانا صاحب کے جلوس میں جو دھرنا آیا اس میں 2-3 کنٹینر ہیں جس میں آرام سے لوگ بیٹھتے ہیں اندر اور آپ تصاویر دیکھتے ہیں مولانا کی، اور ساری ایک کنٹینر عباس افریدی صاحب جو نون لیگ کے تھے وہ بطور خاص انہوں نے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ٹریول کے لیے لیا تھا۔ یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ طے تھا کہ مریم نواز صاحبہ بھی دھرنے میں شریک ہوں گی، مسلم لیگ نواز بھی دھرنے میں شریک ہوگی۔ بعد میں شہباز شریف صاحب نے اس بات پر کنونس کیا میاں نواز شریف صاحب کو، انہوں نے وہ خط بھی لکھا اور چھوڑ دیا مسلم لیگ نون کی مجلس عاملہ پر، لیکن یہ ضرور کہا کہ آپ مولانا صاحب کا ہر طرح کا ساتھ دیں گے۔ اب مریم صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر وہ فوری طور پر لندن نہ جا سکیں تو وہ دھرنے میں جائیں گی۔ جو معاملات کو سمجھنے والے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے یہ بات طے ہے کہ وہ جا کے دھرنے میں خطاب نہیں کریں گی۔ اگر انہوں نے خطاب کیا تو اس سے معاملات جو ہیں وہ بگڑ جائیں گے، لیکن مریم نواز صاحبہ بیسیکلی یہ بات کر کے ذرائع کے حوالے سے یہ خبر چلوا کے یہ میسج دینا چاہ رہی ہیں کہ پھر اگر آپ یہ چاہتے ہیں کچھ لوگ پاکستان میں کہ میں مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں جا کے تقریر نہ کروں، تو عدالت سے کہیں کہ میرا پاسپورٹ مجھے واپس دے دے، اور اگر کوئی اس حوالے سے کوئی رعایت مل سکتی ہے تو وہ انہیں رعایت دلوائیں۔ یعنی رعایت یہی ہو سکتی ہے کہ حکومت جب درخواست جائے عدالت میں پاسپورٹ لینے کے لیے مریم نواز صاحبہ کی، تو حکومت جو ہے وہ اس بات کو اپوز نہ کرے، کیونکہ ظاہر ہے عدالت تو نہ کسی ڈیل کا حصہ ہے نہ کسی NRO کا حصہ ہے، عدالت نے تو قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن اگر فریقین میں سے جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے، جو اریسٹنگ ایجنسی ہے، جو پروسیکیوٹنگ ایجنسی ہے، اگر وہی آ کے یہ کہہ دے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، تو پھر ظاہر ہے عدالت قانون کے مطابق جو فیصلہ کرے گی اس میں
مریم صاحبہ یہ سمجھتی ہیں کہ انہیں اس حوالے سے ریلیف مل سکتا ہے. تو اب یہ بھی کوئی یہ قیاس سے باہر نہیں ہے یہ بات کہ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے بھی درخواست آ سکتی ہے باہر جانے کے لیے، اور عدالت پھر قانون اور آئین کے مطابق ہی اس کو فیصلہ کرے گی. لیکن اس وقت کوئی بندہ بھی رسپانسبلٹی بظاہر لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس معاملے کو گھمایا جا رہا ہے، اور جو جہاز ہے، جو ایئر ایمبولنس ہے، وہ قطر سے آ رہی ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ قطری خط سے معاملہ تھا پاناما پیپرز میں، وہاں بھی نواز شریف صاحب کو ریسکیو کرنے کے لیے قطری خط آیا تھا، اور اب پھر باہر ایئر ایمبولنس جو ہے وہ بھی قطر سے آ رہی ہے. تو قطر کا میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑا گہرا ایک تعلق ہے، اور اب انتظار ہے اس اجازت کا. جیسے ہی یہ اجازت ملتی ہے، یہ معاملہ کلیئر ہوتا ہے، تو میاں صاحب اپنی پرواز جو ہے وہ اس کو بھرنے کے لیے تیار ہیں، اڑان کے لیے تیار ہیں. لیکن ابھی یہ معاملہ یہ تازہ ترین ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ کھٹائی میں پڑا ہوا ہے. میں اپنی اگلی ویڈیو میں مولانا نے جو کہا ہے کہ وہ بالکل شہروں کو چوک کریں گے، ان کی کیا حکمت عملی ہے، بڑی مار دھاڑ کی حکمت عملی، وہ میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں اس کو، اور تاکہ میری اگلی ویڈیو جیسے ہی میں اپلوڈ کروں فوراً آپ کے پاس ہو.